अस्सलाम वालेकुम, मैं हूं तबस्सुम रियाज रांझा। पंजाबी की एक कहावत है कि अगले दी कद ढह जाए बेशक थल्ले आके अपनी लत भज जाए। इसकी उर्दू ट्रांसलेशन ये है कि अगले की दीवार गिर जाए, यानी कि अगले का नुकसान हो जाए, बेशक उस दीवार के नीचे आके अपनी बेशक टांग क्यों ना टूट जाए। आज मैं बात करूंगा भारत की, आज मैं बात करूंगा मोदी की, कि भारत ने जिधर भारत के अंदर लोगों के पास खाने के लिए पैसे नहीं है, इतनी ज़्यादा गुर्बत है, वहीं पे अरबों डॉलर के अरबों रुपए के मोदी ड्रोन्स खरीद रहे, मिसाइल खरीद रहे। किसको हराने के लिए? किसी को हराने के लिए नहीं। वो किसी से जीत सकता ही नहीं है, वो हमेशा हारता है। वो सिर्फ और सिर्फ अपनी सियासत बचाने के लिए, क्योंकि जब भी किसी मुल्क के ऊपर जंग की बारी आती है तो जितने बाकी एजेंडे होते हैं, जितने बाकी परेशानियां होती है, उन सारों को हटा दिया जाता है। सिर्फ एक परेशानी रहती है, वो जंग की रहती है। भारत की अगर बात की जाए, मोदी की बात की जाए, तो मोदी हमेशा अपनी पूरे टेन्योर के अंदर हमेशा जंग की सिचुएशन रखता है। क्यों? उसे पता है कि मैं जंग के अलावा और कुछ भी नहीं कर सकता, और जंग हमेशा वो हारता है। वो जितना चाहे ड्रोन इकट्ठे कर ले, जितने चाहे मिसाइल इकट्ठे कर ले, वो पाकिस्तान का कभी भी मुकाबला नहीं कर सकता। हमारे पास पाक फ़ौज मौजूद है। जहां पाकिस्तान की बारी आएगी, वहीं पे हम पूरी कौम अपनी पाक फ़ौज के साथ मिल के दुश्मन का मुकाबला करेंगे। आए पाकिस्तानी अवाम से बात करते हैं, आए पाकिस्तानी अवाम से पूछते हैं कि क्या ये जो इतना ज़्यादा असला भारत इकट्ठा कर रहा है, क्या इससे कोई फ़र्क पड़ता है या नहीं पड़ता? जी, मेरे साथ इस वक्त डॉक्टर रेहाना साहिबा मौजूद हैं, इनसे बात करता हूँ। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। बताइएगा कि अगर भारत की बात की जाए, भारत में इतनी ज़्यादा गुर्बत है, मगर फिर भी हम देख रहे हैं कि अरबों रुपए के वो मिसाइल ले रहे हैं, ड्रोन ले रहे हैं। क्या समझते हैं कि उनकी ये हरकत मोदी क्यों कर रहे हैं? इंडिया के पास आपका क्या ख्याल है? वो हमसे 7 गुना बड़ी आर्मी है। उनके पास क्या पहले असलाह कम था? तो हमने तो मिनिमम उनके एक जहाज़ के आगे उनके 10 फाइटर्स आते होते थे, तो तब भी तो हमने उनको एक दिन में नाकू चने चबवाए हैं। दिल उनका भी बहुत करता है कि वो एस्केलेशन करें मोदी साहब, क्योंकि बाहर के इलेक्शन आ रहे हैं और मोदी के पास पाकिस्तान और मुसलमानों से नफ़रत के अलावा कोई और चीज़ नहीं होती कि वो सियासी तौर पे कुछ अपने लोगों को, क्योंकि इंडिया ने एक ना इमोशनल कौम है, एक्सट्रीमिस्ट कौम है। वो कहते हैं तो सेक्युलर है ख़ुद को, लेकिन नहीं, वो बहुत बड़े एक्सट्रीमिस्ट हैं, एंटी मुस्लिम है बहुत ज़्यादा। एंटी मुस्लिम ही सिर्फ नहीं है, वहाँ पे तो कोई भी माइनॉरिटी सेफ़ नहीं है। तो चाहते दिल उनका बड़ा चाह रहा है कि वो फिर कोई करें, कोई हरकत करें, लेकिन वो जुर्रत नहीं कर सकते। और उन्होंने देख लिया है, ना सिर्फ उन्होंने देख लिया है, इस वक्त पाकिस्तान आर्मी की पूरी दुनिया में अल्लाह ताला ने, मैं अभी रिसेंटली एक दो मेरे फ़ॉरेन विजिट से, आप यकीन मानिए कि लोग जिन पता चलता था कि मैं पाकिस्तान से हूँ, तो वो पाकिस्तान आर्मी की तारीफ़ें शुरू कर देते थे, स्पेशली चाइना में। और वो हमारी आर्मी के लिए वो लोग नारे लगाते थे कि बेस्ट आर्मी है। तो कर ले कोशिश, ये भी करके देख लें। ये कहना है कि जो सियासी इख्तिलाफात है वो एक अलग चीज़ है, मगर जिधर बात पाकिस्तान की आएगी, वहाँ हम पूरी कौम अपनी पाक फ़ौज के साथ मिलकर दुश्मन का मुकाबला करेंगे। तो लेंगे आगे जाते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे बात करते हैं, देखते हुए इस हवाले से क्या कहते हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त मोहम्मद ज़फ़रान साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। जी वालेकुम। सर, बताइएगा कि भारत अगर खुदा न खास्ता पाकिस्तान के ऊपर दोबारा हमला करता है, तो क्या समझते हैं कि क्या करना चाहिए पाकिस्तान? मुंह तोड़ हम जवाब देंगे जी। मैं खुद पाकिस्तान आर्मी से हूँ जी, ठीक है जी, रिटायर्ड हूँ, मोहम्मद ज़फ़रान मेरा नाम है। उसके बदले हम उसको जो जवाब दिया ना, उसके बदौल हम इससे भी ज़्यादा उसको ना सबक सिखाएंगे। वो अरबों खरबों रुपए का असला खरीद रहे हैं। शक खरीदें जी। हमारी पाकिस्तान आर्मी जिंदाबाद जी, पाकिस्तान पाइंदाबाद, ठीक है जी। इससे तबस्सुम हम बिल्कुल इससे भी ज़्यादा उसको ना जवाबी हमला जरूर जवाब देंगे, और उसको पता चलेगा कि किससे उसने टाकरा किया है। नहीं जी, आपने इनकी बात सुनी। इनका ये कहना है कि हम पूरी कौम अपनी पाक फ़ौज के साथ खड़े, और भारत जितना चाहे असला खरीद ले, वो पाकिस्तान का मुकाबला नहीं कर सकता। हमारे पास ला इलाहा की ताकत मौजूद है, और हम एवरी टाइम शहीद होने के लिए तैयार रहते हैं। तो ले जाके जाते हैं, और भी काफ़ी लोग मौजूद हैं, उनसे ही बात करते हैं और देखते हैं इस हवाले से वो क्या कहते हैं। जी, मेरे साथ इस वक्त यूसुफ साहब मौजूद हैं, इनसे बात करते हैं। अस्सलाम वालेकुम। वालेकुम सलाम जी। यूसुफ, बताइएगा कि भारत की अगर बात की जाए, तो भारत के अंदर गुर्बत है इतनी ज़्यादा, वहाँ पे किसी के पास खाने जोगे पैसे नहीं है, रोटी नहीं वो खा सकते, मगर फिर भी अरबों खरबों रुपए के वो ड्रोन खरीद रहे हैं और मिसाइल खरीद रहे हैं। क्या समझते हैं कि वो ऐसा क्यों कर रहे हैं? भारत में कहता हूँ कि जो मर्ज़ी अगर कर ले, हम मुसलमान हैं और हमारे पास ला इलाहा इल्लल्लाह की ताकत भी मौजूद है, और हमारी तो ख्वाहिश होती है कि हम जो है वो शहीद हो जाएं। तो वो जो मर्ज़ी कर ले, तो हमसे जो है नहीं जीत सकता। नहीं जी, आपने इनकी बात सुनी। इनका ये कहना है कि भारत जितना चाहे असला खरीद ले,
وہ پاکستان سے ہمیشہ ہارے گا کیونکہ ہمارے پاس لا الہ کی طاقت موجود ہے. چلیں جی آگے جاتے ہیں اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی میرے ساتھ اس وقت فاروق ترین صاحب موجود ہیں, ان سے میں بات کرتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام. فاروق بھائی بتائیے گا کہ بھارت اربوں اور خربوں روپے کے ڈرون اکٹھے کر رہے ہیں, خود کچھ جیٹیں اکٹھی کر رہے ہیں, میزائل اکٹھے کر رہے ہیں, کیا سمجھتے ہیں کہ وہ کسے ڈرانا چاہتا ہے, پاکستان کو, چائنا کو, یا وہ اپنی جو ان کی عوام ہے اسے بیوقوف بنا رہا ہے؟ بھائی جان اصل میں بات یہ ہے کہ وہ صرف اپنی دل کی تسلی کے لیے سارا کچھ کر رہا ہے. وہ اگر اس کے کوئی خام خیالی ہے کہ وہ پاکستان کو ڈرا لے گا تو یہ اس کی صرف خام خیالی ہی ہے. پاکستان نہ پہلے کبھی اس سے ڈرا ہے نہ ان فیوچر اس سے ڈرے گا. انشاءاللہ ہمارے سیاسی اختلافات جو بھی ہوں جیسے بھی ہوں, جب کوئی بھارت کی طرف سے کوئی ایسا ہوگا تو انشاءاللہ ہم اپنی پاک فوج کے ساتھ ٹھہریں اور ہماری پوری قوم پاک فوج کے ساتھ ہے. وہ جو میزائل کٹھے کرے, جو ڈرون کٹھے کرے, جو کرے, ہمارے پاس ایک ہماری جو سب سے بڑی طاقت ہے وہ ہے کلمہ, جس پہ ہمارا ایک عقیدہ ہے, ایمان ہے. ہم سارے مسلمان ان کے ساتھ ٹھہریں, اپنی پاک فوج کے ساتھ اور اپنی حکومت کے ساتھ. لیں جی آپ نے ان کی بات سنی, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہمارے پاس لا الہ کی طاقت موجود ہے اور ہم لوگ مسلمان ہیں, ہم ایوری ٹائم شہید ہونے کے لیے تیار رہتے. وہ لوگ ہندو ہیں اور جتنے چاہیں وہ میزائل اکٹھے کر لیں, وہ پاکستان کا مقابلہ نہیں کر سکتے. تو لیں جی آگے جاتے ہیں اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے ہی بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. میرے ساتھ اس وقت یاسر علی عوان صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. سر میں ٹھیک ٹھاک ہوں. سر بتائیے گا کہ اگر بھارت کی بات کی جائے تو وہاں تو کھانے کے لیے روٹی نہیں ہے, اتنی زیادہ غربت ہے, مگر پھر بھی وہ اربوں روپے کے اپنے پاس اسلحے اکٹھے کر رہے ہیں, ڈرون اکٹھے کر رہے ہیں, میزائل اکٹھے کر رہے ہیں, خود کچھ دھماکے جو ہیں وہ جیٹیں اکٹھے کر رہے ہیں. تو کیا سمجھتے ہیں کہ یہ چیزیں, ان چیزوں سے کیا سمجھتے ہیں کہ یہ پاکستان کو گھبرا دے گا؟ سر فرسٹ آف آل تو یہ بولوں گا کہ پاکستان ایک اسلامی ریاست ہے, ٹھیک ہے, اور یہاں پہ اسلحہ اور یہ باقی ساری جو چیزیں ہیں یہ تو ساری ایک سائڈ پہ. ہمارے پاس جو ایمان کی طاقت ہے ہم اس سے ہی انڈیا کو کافی سارا میٹ کر سکتے ہیں, اور جتنی بھی چیزیں یہ پرچیز کر رہے ہیں یا جو بھی خرید رہے ہیں, ٹھیک ہے, وہ ہمارے لیے بالکل مطلب کہ نہ ہونے کے برابر ہی ہیں. کہ آپ اس کو یہ بول رہے ہیں کہ وہ ان کے اسلحہ جات اور باقی جتنی بھی چیزیں ہیں ان کو ہم بالکل بھی مائنر سا ہی وہ دیکھتے ہیں. اور یعنی کہ یہ جو مودی ہے, یہ مودی اس چیز کو چھپانے کے لیے کہ میں پاکستان سے ہارا ہوں, اپنی ہار تسلیم نہیں کر رہا, اور یہ صرف عوام کو بیوقوف بنا رہا ہے تاکہ اسے اگلی بار ووٹ مل سکے. بالکل جی ایسا ہی ہے کہ مودی کی جہاں تک بات کی جائے تو اس کے اوپر تو بہت ساری لعنت بھی ہے کہ وہ بالکل ہی ناجائز ہتھکنڈے استعمال کر کے اسلامی ممالک اور مسلمانوں کو تنگ کیے جا رہا ہے, ٹھیک ہے, صرف اپنی ایک ووٹ حاصل کرنے کے لیے, اپنی سیٹ کے لیے, ٹھیک ہے. تو بیسیکلی تو اگر انسانیت کی تو اس میں دیکھا جائے تو اس کو ایسا نہیں کرنا چاہیے, ٹھیک ہے. باقی یہ ہے کہ اسلام کے پاس, مسلمانوں کے پاس اسلام کی طاقت ہے, وہ جتنے مرضی اسلحہ خرید لیں وہ ہمیں میٹ نہیں کر سکتے. لیں جی آپ نے ان کی بات سنی, ان کا یہ کہنا ہے کہ ہم مسلمان ہیں, ہمارے پاس لا الہ کی طاقت موجود ہے اور ہم ایوری ٹائم شہید ہونے کے لیے تیار رہتے ہیں. اور وہ مودی ہے, وہ جتنا چاہے اسلحہ اکٹھا کر لے, وہ صرف اور صرف اپنی جو عوام ہے, اپنی جو رعایا ہے, اسے صرف اور صرف دھوکہ دے رہا ہے تاکہ یہ سمجھے کہ وہ جو ہار ہے وہ تسلیم نہیں کر رہا اور شاید اسے دوبارہ ووٹ مل جائے, اور مودی صرف اور صرف اپنی سیاست چمکا رہا ہے. تو لیں جی آگے جاتے ہیں اور بھی کافی لوگ موجود ہیں, ان سے ہی بات کرتے ہیں اور دیکھتے ہیں وہ اس حوالے سے کیا کہتے ہیں. جی میرے ساتھ اس وقت نادر علی خان صاحب موجود ہیں, ان سے بات کرتا ہوں. السلام علیکم. وعلیکم السلام سر. سر بتائیے گا کہ اگر بھارت کی بات کی جائے تو بھارت کے اندر غربت اتنی زیادہ ہے, کسی کے پاس کھانے کے لیے پیسے نہیں ہیں, مگر تب بھی وہ اربوں ڈالر کے اسلحے خرید رہے, ڈرون خرید رہے. اس حوالے سے کیا کہیں گے؟ اس کی مین وجہ یہ ہے کہ سب سے پہلے اس نے شکست کھائی ہے ہمارے سے, پاکستان سے, تو وہ اب شکست کو تسلیم نہیں کر رہا ہے, ٹھیک ہے. سب سے پہلے اس کو چاہیے کہ وہ اپنی غربت ختم کرے, پھر اس کے بعد یہ اسلحہ وغیرہ خریدے. لیکن ہمارا پاکستان سے اس کا مقابلہ کبھی بھی نہیں ہو سکتا ہے, کیونکہ وہ ہم سے ڈرتا ہے, بہت زیادہ ڈرتا ہے. اور اس کو چاہیے کہ سب سے پہلے اپنی غربت ختم کرے. اور پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد. لیں جی آپ نے نادر علی خان کی بات سنی. نادر کا یہ کہنا ہے کہ ہم پوری قوم اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے ہیں, پاکستان زندہ باد, پاک فوج زندہ باد, اور بھارت جتنا چاہے اسلحہ اکٹھا کر لے وہ پاکستان کا کچھ بھی نہیں بگاڑ سکتا. میری جتنے لوگوں سے بات ہوئی تمام لوگوں کا یہ کہنا تھا کہ بھارت سب سے پہلے اپنی غربت کو ٹھیک کرے. مودی یہ کام کیوں کر رہا ہے؟ مودی صرف اور صرف اپنی شکست کو تسلیم نہیں کر رہا, ہارا ہوا ہے, مگر وہ پھر بھی ہر وقت جنگ کا ماحول رکھتا ہے تاکہ اسے ملک ٹھیک نہ کرنا پڑے. کیونکہ جب بھی جنگ کا ماحول بنتا ہے کسی ملک کا بھی تو جتنے باقی ایشوز ہوتے ہیں انہیں ریزالو کر دیا جاتا ہے, انہیں ایک جگہ ہٹا دیا جاتا ہے, صرف جنگ کی بات ہوتی ہے. تو مودی بھی ہر وقت اسی لیے جنگ کا ماحول رکھتا ہے تاکہ عوام اسے کہے کہ مودی نے یہ کر دیا, مودی نے وہ کر دیا. اگلی بار مودی صرف اور صرف اپنی سیاست بچانے کے لیے بار بار جنگ کی طرف توجہ دیتا ہے, مگر وہ جتنا چاہے
اسلحہ اکٹھا کر لے. ہم پوری قوم اپنی پاک فوج کے ساتھ کھڑے, ہمارے پاس لا الہ کی طاقت موجود ہے, ہم شہید ہونے کے لیے ہر وقت ریڈی ہے. وہ لوگ ہندو ہیں, وہ گائے کا پیشاب پیتے ہیں, وہ کبھی بھی نہیں جیت سکتے. ہم انشاءاللہ جب بھی بھارت نے کبھی پہل کی, ہم انشاءاللہ منہ توڑ جواب دیں گے. تو انشاءاللہ ملوں گا آپ سے اگلے پروگرام پہ. تب تک کے لیے اپنے میزبان تبسم ریاض رانجھا کو دیجیے اجازت. اللہ نے کے بعد.